अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कहा जाता है कि चावल की पूरी देग नहीं खाई जाती, उसका महज एक दाना चख कर बता दिया जाता है कि ये देग किस जायके की होगी, इसमें नमक मिर्च पूरा है, ये ठीक बनी है। सिमिलरली आपने अगर किसी इंसान को भी परखना हो तो बहुत बुनियादी चीज़ों पर ज़िंदगी में उसकी वैल्यूज़ और उसका जो ख्यालात होते हैं उनसे आप परख सकते हैं कि ये इंसान कितने पानी में है। हमने देखा कि जब से मलाला का सारा वाक़या हुआ तो वेस्ट ने मलाला को बहुत प्रमोट किया, बहुत प्रोजेक्ट किया, जबकि पाकिस्तान में उस तरह से मलाला को ओन नहीं किया गया। शायद उसकी बुनियादी वजह ये है कि मुसलमानों का कोई मसला हो या पाकिस्तान का कोई मसला हो, तो जितनी माशाल्लाह मलाला को रीच मिल चुकी थी और चुकी है, जितनी उसके लफ्ज़ की, उसके अल्फाज की अहमियत है, वो एक बात करे तो इट कैन मेक इट टू द इंटरनेशनल हेडलाइंस, वो नहीं करती। शी हैज़ नेवर रियली यूज्ड हर पावर एंड इन्फ्लुएंस टू बेनिफिट पाकिस्तान एंड द कॉज ऑफ इस्लाम। तो अभी रिसेंटली मलाला साहिबा ने एक ऐसी गुफ्तगू फरमाई है जिससे उनके अपने नज़रियात का भी पता चलता है और ये भी पता चलता है कि वो पाकिस्तान में किस किस्म के नज़रियात लाना चाहती हैं। अगरचे बदकिस्मती की बात है कि बहुत से लोगों के लिए इशू नहीं है जो मलाला ने बात की है। मैंने ट्विटर पे आपसे कुछ देर कबल जब ये बात की, जो मैं अभी आपको भी बताऊंगी, तो उस पर मुझे बहुत से लोग लड़ रहे हैं तब से कि आपको क्या मसला है, मलाला जो मर्जी करे, लिव एंड लेट लिव, वो अपनी ज़िंदगी अपनी मर्जी से गुजारे, आपको क्या मसला है, वो जो भी सोचे, हम भी ऐसे सोचा करते थे। तो मलाला साहिबा फरमाती हैं कि अगर आप बतौर पार्टनर्स ज़िंदगी गुजार सकते हैं किसी के साथ, तो आपको शादी करने की क्या ज़रूरत है उनके साथ। अब ये एक ऐसी बात है कि कोई शादी करे या ना करे, ये उसका ज़ाती फ़ैसला है, वो जो भी करे, इसमें कोई गलत बात नहीं है। कोई नहीं करना चाहता सारी ज़िंदगी ना करे, और जो करना चाहता है वो शौक से करे। 4-4 शादियों की मर्दों को तो इजाज़त मिली हुई है, और ख़वातीन बहरहाल एक वक्त में एक ही शौहर हो सकता है। सो ये आपकी चॉइस है कि शादी करनी है या नहीं करनी। लेकिन ये कहना कि आप बतौर पार्टनर्स रह लिया करें, जिस तरह गोरे रहते हैं, जिस तरह अंग्रेज़ रहते हैं, कि शादी ना करें, निकाह ना करें और हराम ताल्लुक़ रखें और जो मर्ज़ी करते रहें। सो मलाला साहिबा, आप बेसिकली, क्योंकि आप पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करती हैं, चूँकि आप एक इंडिपेंडेंट फिगर नहीं हैं, याद रखें, आपको वेस्ट प्रोजेक्ट करता है पाकिस्तानी की हैसियत से कि यंग पाकिस्तानी गर्ल विद अ विजन। सो आपका जो विजन है वो मैं बताना चाहती हूँ बबांगे दोहल, कि वो पाकिस्तान के विजन को रिप्रेजेंट नहीं करता, ना ही रिफ्लेक्ट करता है। ये बहुत ही आपने गलत बात की है। अगर आप अपनी पर्सनल चॉइस की बात करती हैं जी कि मैं ये समझती हूँ और मैं शादी नहीं करूँगी, बतौर किसी पार्टनर के तौर पे किसी के साथ रह लूँगी, कोई मसला नहीं, हमें जो मर्जी करें। लेकिन चूंकि आप अपनी जिस सोच का इजहार कर रही हैं और इसको फिर लोग पाकिस्तान से एट्रीब्यूट करते हैं, तो मैं बताना चाहती हूँ कि हमारा कल्चर, हमारा रिलीजन इस चीज़ के मुनाफी बात करता है। और इंटरेस्टिंगली इनफ, ये बात वो नहीं है कि कोई मौलवी हो जाता है बंदा ये बात करके, ऐसा होता है ना कि वो क्या कंजर्वेटिव बात कर रहे हैं। दिस इज़ द मोस्ट लिबरल पॉसिबल कॉन्सेप्ट। मैं आपको बताऊं, खातून को जितनी आज़ादी इस्लाम देता है और कोई भी नहीं देता। इट्स वेरी सिंपल, इट्स एज सिंपल एज दैट। जो इज्जत हमें यहाँ पे मिलती है ना, बैंक चले जाएं, कहीं किसी दफ्तर में चले जाएं, कोई क्यू होगी, लाइन लगी हुई होगी, हमें कभी भी लाइंस में खड़ा नहीं होना पड़ता, अनलेस के और ख़वातीन भी हैं तो तब अपनी बारी का इंतज़ार करना पड़े। अदरवाइज 50, 60, 100 मर्द भी खड़े हों तो एक खातून आएगी तो उनको सबसे पहले जाने दिया जाएगा। कोई ये बहस नहीं करता कि जी हम तो इतनी देर से धूप में खड़े थे, इन खातून को क्यों प्रिविलेज मिल गया। सिमिलरली हर जगह औरतों को प्रायोरिटाइज किया जाता है माशाल्लाह। ये है ना फॉल्स और फेक औरत कार्ड वाला जो कॉन्सेप्ट आ गया है, इसने औरतों के हुकूक की कॉज को नुकसान पहुंचाया है। और अब ये वाली बात जो आप कर रही हैं ना कि पार्टनर्स के तौर पे बंदा रह ले, शादी की क्या ज़रूरत है, तो ये सीधा सीधा एक तो आप जिना को प्रमोट कर रही हैं और दूसरी बात ये कि आप तो उन मर्दों के लिए और आसानी पैदा कर रही हैं जो ऑलरेडी कहते हैं कि हमें जिम्मेदारी लेने की क्या ज़रूरत है। कोई भी बाइज्जत बंदा, गैरतमंद बंदा जो किसी खातून को पसंद करता होगा, वो उससे निकाह करेगा, वो उससे शादी करेगा, उसको वो सिक्योरिटी, सेफ्टी और प्रोटेक्शन देगा जो कि उस औरत का हक भी है और उस आदमी का फ़र्ज़ भी है कि वो उसको दे। आप जो बात कर रही हैं वो बिल्कुल उलट है। वो तो औरत को और वल्नरेबल करने वाली बात है। अगर शादी नहीं करनी और बतौर पार्टनर्स के तौर पे रहना एक ज़्यादा अच्छा कॉन्सेप्ट है, क्योंकि ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे भी डिस्कस किया जा रहा है और बहुत से पाकिस्तान में जो हमारे सूडो इंटेलेक्चुअल लिबरल्स हैं
اور یہ بہت سارے کچھ پرائیویٹ یونیورسٹیز کے لڑکے لڑکیاں اس کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ ہاں دیکھا ہم بھی یہ کہتے تھے, دیکھا ملالہ ہیز ایکچولی وائسڈ آر اوپینین, ہم بھی یہی بات کرتے ہیں ہمیشہ. سو یہ غلط باتیں اس طرح کی مت پھیلائیں. آپ اپنی زندگی کے ساتھ جو کرنا چاہتی ہیں کریں. میں تو بلکہ ابھی ٹویٹر پہ لکھا تو کئی لوگ مجھ سے بھی لڑ پڑے. میں نے اس پہ لکھا کہ ملالہ کو ذرا چاہیے کہ اپنے والدین سے بھی پوچھ لیں کہ انہوں نے شادی کرنے کی زحمت کیوں کی. جب اچھی بھلی آپشن موجود تھی کہ وہ بطور پارٹنرز رہ سکتے ہیں تو پھر شادی کی کیا ضرورت ہے. تو یہ اس پہ تھوڑا سا ان کو ری تھنک کرنے کی, اس کو ریکنسیڈر کرنے کی ضرورت ہے. یہ غلط بات ہے, اس پر تھوڑی سی اپنی جسٹیفیکیشن یا ایکسپلینیشن ان کو ضرور دینی چاہیے, تاکہ جو پاکستان کے حوالے سے غلط تاثر ابھر رہا ہے کہ پاکستان بھی خدا نخواستہ اس قسم کا بن چکا ہے کہ جہاں پہ زنا جو ہے وہ اتنا اس کو لیگلائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. دس از رانگ. میں آلریڈی کراچی, لاہور, اسلام آباد میں بہت سے ایسے لوگوں کو جانتی ہوں جو کہ رہتے ہیں اس طرح سے, جو رہ رہے ہیں. یہ بات نہیں ہے کہ ملالہ نے کہہ دیا تو اب نیا کوئی کانسیپٹ آ جائے گا, لیکن اس کو لیجٹمیسی مت دیں. میں ملالہ سے اپنے ویلاگ کے توسط سے, اپنے یوٹیوب چینل کے توسط سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ ملالہ آپ کی ذاتی سوچ جو بھی ہو, خدا را آپ اس طرح کے انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ پاکستان کو یوں بدنام نہ کریں. عورت کو پروٹیکشن دیتا ہے نکاح, عورت کی عزت میں اضافہ کرتا ہے نکاح. مرد کا کیا ہے؟ معذرت کے ساتھ مجھے پتہ ہے, آئی نو اٹس اے ویری بولڈ ٹاپک, اور بہت سے ہر عمر کے لوگ مجھے سنتے ہیں, بچے, بچیاں, ان کے والدین, ٹین ایجرز. سو میں ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں تمام پیرنٹ سے بھی کہ اپنے بچوں کے اندر یہ سوچ ڈالیں, اور خاص طور پہ جو بیٹوں کے والدین ہیں نا, وہ خاص طور پہ ان کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ لڑکیوں کو تو پھر بھی اپنی حدودوں کا یوز پتہ ہوتی ہیں کافی حد تک. کچھ ہوتی ہیں جو ہر قسم کی وہ شرم حیا سے آ رہی ہو کہ کہتی ہیں ٹھیک ہے آج یہ والا بندہ ہے, کل یہ ہے, اس سے یہ فائدہ لو, وہ لو, اور پھر جب کوئی پکڑ لے تو وہ ایکسپوز کر دے تو پھر کہتی ہیں جی ہراسمنٹ ہو گئی ہے. کچھ ہیں ایسی, لیکن یہ زیادہ تر مرد خراب کرتے ہیں اس معاملے کو نا. تو اس میں, اور مرد کون ہوتا ہے؟ وہی بچہ جس کو اپنے دوستوں سے دیکھ کے تربیت ملی ہوتی ہے کہ ہاں ٹھیک ہے جتنی لڑکیوں کو بیوقوف بنا اتنا ہی اچھا ہے. اس میں فخر محسوس کیا کہ اچھا میں نے 6 لڑکیوں کو بیوقوف بنا. تو یہ ایک ایسا سوشل ایشو ہے جو میں نے سوچا کہ ہم سیاست پر تو روز بات کرتے ہیں, لیکن یہ ایک ایسا ایشو ہے کہ جو ہمارے سوسائٹل فیبرک کو توڑ رہا ہے. تو خدا را اس طرح نہ کریں. یہ اس چیز کی اہمیت بتائیں بچوں کو. شادی کرنی ہے نہیں کرنی ہے دیٹس دیئر چوائس. کبھی بھی ان کو فورس نہ کریں کہ اس پرٹیکولر بندے سے کرو, یا یہ تمہاری پھوپھی کی لڑکی ہے, ماموں کی بیٹی ہے, خالہ کی ہے, تو بس اسی سے کرنی ہے. مت کریں اس طرح. یہ دین نے بھی نہیں کیا کبھی جبر, دین میں جبر نہیں ہے. سو ان کو ان کی مرضی ایکسرسائز کرنے دیں. ہاں اگر آپ کو لگے کہ ان کی مرضی بالکل ہی کوئی مطلب بیہیویورلی کو بہت ہی رانا ٹونگا لے کے آ رہا ہے آپ کا بیٹا, یا میں مطلب صرف شکل کی بات ہی میں کر رہی, میں ویسے ایک بات کر رہی ہوں کہ آپ سے اتنا فرق ہے زمین آسمان کا, وہاں پہ آپ اپنے بچے کو ضرور سمجھائیں کہ یہ تمہیں سیٹل ہونے میں مسئلہ ہوگا, لیکن ان کو بالکل اپنی مرضی کی اجازت ہونی چاہیے. پہ اپنا فیصلہ نہ تھوپیں اس طرح سے, ان کو بالکل دین کے مطابق اجازت دیں. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ نکاح ضروری ہے. اگر آپ نے شادی کرنی ہے یا اگر کوئی ریلیشن شپ رکھنا ہے تو نکاح ضروری ہے. زنا سے جتنا ہو سکتا ہے خود کو بھی اپنے بچوں کو دور رکھیں. یہ رزق کو بھی کھا جاتا ہے, رزق کو تباہ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو زنا سے دور رکھیں, پاک رکھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ اچھے کام کرنے کی توفیق دیں. اور یہ دنیا بڑی ٹیمپریری سی ہے. کووڈ کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ کتنے ہی لوگ اپنی جان کی بازی ہار گئے. سو یہ کہیں پر لکھا ہوا نہیں ہے کہ ہم نے 60-70 سال شدید قسم کے گناہ کرنے کے بعد ایک دفعہ توبہ کر کے جو ہے وہ فوت ہو جانا ہے. مرنے کی کوئی بھی عمر, کوئی بھی لمحہ ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان گناہوں سے دور رکھیں, آمین. اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق دے اور اپنی معاشرے کو بہتر کرنے میں اللہ تعالیٰ ہمیں کلیدی کردار ادا کرنے کی توفیق دے, آمین. کیونکہ معاشرہ انسانوں سے بنتا ہے. مجھے پتہ ہے بہت سے لوگوں کو میری یہ بات بہت شدید بری لگے گی. بہت سے لوگ جو ہیں وہ ڈس لائک کا بٹن دبا رہے ہوں گے جا کے ویڈیو پہ کہ یہ کیا غلط بات کر رہی ہے, یہ باتیں اگر لڑکیوں کو سمجھ آ گئی تو یہ تو پھر ہماری ساری گیم ہی ختم ہو جائے گی. لیکن خدا کا خوف کریں, آپ کی بھی بہنیں ہیں, آپ کی بھی آگے کل کو بیٹیاں ہوں گی. سو کسی کی بہن کو, بیٹی کو آج آپ بیوقوف بنا رہے ہیں, کل کو وہی آپ کے سامنے آئے گا. زنا ایک قرض ہے. سو آج جیسا کریں گے ویسا بھریں گے, بھگتیں گے. اچھا کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی آسانیاں ہوں گی. آپ اچھا کریں گے نا تو آپ کے راستے میں, آپ کی اولاد کے راستے میں, آپ کے گھر والوں کے راستے میں جو آنی بھی ہوں گی نا مشکلات, اللہ تعالیٰ ان مشکلات کا بھی رخ موڑ دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ میرا ایمان ہے کہ جو شخص اچھا کرتا ہے میرا رب کبھی اس کے ساتھ برا بالکل بھی نہیں کرتا. وہ تو
ان پر بھی مہربان ہے جو کہ گناہوں میں لت پت ہوتے ہیں، تو جو کوشش کرتے ہیں کہ گناہ سے بچیں، پھر ان پر تو سوچیں کہ کرم کی کیا بارشیں ہوتی ہوں گی۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین مجھے اجازت دیجیے، سوری میرا مقصد مولوی بننا نہیں تھا، نہ ساؤنڈ کرنا تھا، لیکن تھوڑا سا مطلب ٹھیک ہے، مجھے پتہ ہے کہ میں بہت وہ نہیں ہوں، مولوی صاحب نہیں ہوں، لیکن پھر بھی واٹس رائٹ از رائٹ، واٹس رانگ از رانگ۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔